سالے بچے یا مر رہے ہیں ان کو بھی یہی کہوں گا کہ جتنا ہو سکتا ہے علم حاصل کریں اور علم حاصل کرنے کے لیے کوئی عمر کی حد نہیں ہوتی کوئی بھی عمر میں علم حاصل کیا جا سکتا ہے اللہ ہم سب کو نیک بنائے ایک بنائے خالص بنائے اور ایمان پہ قائم رکھے واقعہ دعوت الحمدللہ میں امام صاحب سے خواہش کرتا ہوں کہ انہیں اعلان کا اعلان کریں اور وہ بچوں کو یہاں سے سرٹیفکیٹ دے دیں اب آپ کے سامنے مدد کے طرح تعلیم القرآن کے طلبا و طالبات نے اپنا نام اور نام بس اکبر بھائی اللہ سے Thank you.